بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اب تک کی خاص خاص خبروں کے ساتھ میں ہوں پرویز محمود. 150 سے زائد علماء کا ریاست مدینہ کے قیام کے لیے وزیر اعظم عمران خان کی غیر مشروط حمایت کا اعلان. جامع مسجد فردوس شالیمار باغ لاہور میں قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھی مولانا ملک شاہ احمد خان کی زیر صدارت پنجاب کے مختلف اضلاع سے 150 سے زائد علماء کا اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں وزیر اعظم عمران خان کے ریاست مدینہ کے طرز کی حکومت کے قیام کی غیر مشروط تائید کی گئی. اجلاس میں وزیر اعظم عمران خان کو یقین دہانی کروائی کہ ریاست مدینہ کے قیام میں ہزاروں علماء کرام آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ملک شاہ احمد خان نے کہا کہ یہ ملک اسلام کے نام پر وجود میں آیا ہے. 70 سالوں میں کسی حکمران کو یہ جرت نہ ہوئی کہ وہ ریاست مدینہ طرز کی حکومت کے قیام کی بات کرے. عمران خان واحد لیڈر ہے جس نے یہ اعلان کیا ہے. بنانے والا تو اللہ ہے, ہم تو تنکا بھی نہیں اٹھا سکتے اپنی طاقت سے. ہاں, حکمران کی نیت کا اثر ضرور پڑتا ہے. اگر اور یہ پہلا حکمران ہے اور یہ پہلا حکمران ہے جس نے مدینے کی فلاحی ریاست کا تصور پیش کیا, تو میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. سگریٹ اور مشروب پر گناہ ٹیکس کی سمری ای سی سی کو ارسال. وزارت صحت نے سگریٹ اور مشروبات پر گناہ ٹیکس لگانے کی سمری اقتصادی رابطہ کمیٹی ای سی سی کو بھجوا دی ہے. وزارت صحت کی سمری میں سگریٹ کے ایک پیک پر 10 روپے اور مشروب کی فی بوتل پر 1 روپے گناہ ٹیکس لگانے کی تجویز دی گئی ہے. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان نے گناہ ٹیکس کی سمری ای سی سی کے اجلاس میں پیش کرنے کی اجازت دے دی ہے, جو آئندہ میٹنگ میں منظوری کے لیے پیش کی جا سکتی ہے. وزارت صحت کی سمری کے مطابق گناہ ٹیکس سے حاصل رقم ہیلتھ انشورنس اسکیم اور مہلک بیماریوں کے پروگرام کے لیے استعمال کی جائے گی. سمری میں موقف اپنایا گیا کہ پاکستان میں 1,56,00,000 افراد تمباکو نوشی کرتے ہیں. سالانہ 143,21,00,000,000 روپے کی تمباکو نوشی کی جاتی ہے. پاکستان میں سالانہ 1,60,000 افراد تمباکو نوشی کے باعث ہلاک ہوتے ہیں. سمری کے مطابق سگریٹ پر گناہ ٹیکس کے نفاذ سے تمباکو نوشی کے استعمال کو کم کیا جا سکتا ہے. پاکستان میں 2,74,00,000 افراد ٹائپ 2 ذیابیطس کا شکار ہیں. پاکستان اور سعودی عرب میں حج 2019 کا معاہدہ طے. پاکستان کے حج کوٹا میں 5,000 حجاج کا اضافہ کر دیا گیا. پاکستان سے آئندہ سال 1,84,210 افراد فرائض حج ادا کر سکیں گے. ترجمان وزارت مذہبی امور کے مطابق حج معاہدہ 2019 پر پاکستان اور سعودی وزراء نے دستخط کر دیے. پاکستانی وفد کی قیادت وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری نے کی. روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ میں پاکستانی حجاج کو مرحلہ وار شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. سانحہ 12 مئی 2 مقدمات میں وسیم اختر سمیت دیگر ملزمان پر فرد جرم عائد. انسداد دہشت گردی عدالت نے سانحہ 12 مئی 2007 کے 2 مقدمات میں میئر کراچی وسیم اختر سمیت دیگر ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی, جبکہ ملزمان نے صحت جرم سے انکار کر دیا ہے. عدالت نے آئندہ سماعت پر مزید گواہوں کو طلب کرنے کے نوٹس جاری کر دیے ہیں. ہفتے کو انسداد دہشت گردی عدالت نے سانحہ 12 مئی کے 2 مقدمات کی سماعت ہوئی. عدالت نے 2 مقدمات میں وسیم اختر اور دیگر ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی, تاہم تمام ملزمان نے صحت جرم سے انکار کر دیا. آشیانہ اسکینڈل نیب شہباز شریف کے خلاف دستاویزی شواہد کے سوا کمیشن اور کک بیکس کا ثبوت نہیں دے سکا. احتساب عدالت لاہور نے وکیل کے دلائل سے اتفاق کرتے ہوئے شہباز شریف کا مزید جسمانی ریمانڈ نہ دینے سے متعلق اپنے تفصیلی فیصلے میں قرار دیا کہ نیب انویسٹیگیشن ٹیم شہباز شریف کے خلاف دستاویزی شواہد کے علاوہ مالی فوائد لینے, کمیشن اور کک بیکس کا کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکا. جبکہ نیب نے عدالت کو بتایا کہ آشیانہ اقبال میں شہباز شریف نے چودھری لطیف این سنز کا ٹھیکہ منسوخ کرنے سے قومی خزانے کو 75 ملین کا نقصان پہنچایا. راولپنڈی آرمی چیک پوسٹ پر فائرنگ.
فوجی جوان سمیت دو افراد شہید، دو زخمی۔ تھانہ ویسٹرج کے علاقے ماربل فیکٹری روڈ پر آرمی چیک پوسٹ پر فائرنگ سے ایک فوجی جوان سمیت دو افراد شہید جبکہ دو افراد شدید زخمی ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق ہفتے کی رات 9:45 کے قریب ماربل فیکٹری روڈ پر ریلوے پھاٹک کے قریب آرمی کے جوان معمول کی چیکنگ کر رہے تھے کہ اس دوران سپاہی محمد عثمان نے ایک رکشے کو روکا اور اس کے ڈرائیور اور اس میں سوار شخص سے ان کی شناخت بارے دریافت کیا۔ اسی دوران چادر اوڑھے ہوئے ایک شخص نے کلیشن کوف سے فائرنگ شروع کر دی جس سے فوجی جوان عثمان اور تین سویلین سجاد، آصف اور شاہد شدید زخمی ہو گئے۔ انہیں ہسپتال لے جایا گیا جہاں آرمی کا جوان محمد عثمان اور سویلین سجاد احمد جاں بحق ہو گئے۔ مشترکہ فوجی مشقوں کے لیے چینی فوجی دستہ پاکستان پہنچ گیا۔ پاکستان اور چین کی مشترکہ فوجی مشقوں کے لیے چینی فوجی دستہ پاکستان پہنچ گیا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق پاکستان اور چین کی مشترکہ مشقیں واریئر سکس ہونے جا رہی ہیں۔ واریئر سکس مشقوں میں شرکت کے لیے چین کا فوجی دستہ پاکستان پہنچ گیا ہے۔ مشقوں میں دونوں ممالک کی ایس ایس جی گروپ کے دستے حصہ لیں گے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق پاک چین مشترکہ فوجی مشقوں کا دورانیہ 3 ہفتے ہے۔ مساجد میں خطبہ جمعے کے لیے محکمہ اوقاف کی طرف سے تقریر دینے کا فیصلہ۔ ملک میں مذہبی منافرت ختم کرنے، بھائی چارے کی فضا کو قائم رکھنے، مساجد میں ایک دوسرے کے فرقے کے خلاف کسی قسم کی بات چیت، تقریر کرنے پر پابندی کے لیے حکومت نے سرکاری سطح پر تمام مساجد میں نماز جمعہ کے خطبے کے لیے تقریر دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ محکمہ اوقاف کے حکام کو باقاعدہ ہدایت کی جا رہی ہیں جس میں کہا گیا ہے کہ وہ سرکاری طور پر تحریری خطبے کی تقریر تمام مسالک کے علماء کرام کو فراہم کریں گے۔ ان تقریر سے ہٹ کر خطاب کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اس سلسلے میں صوبائی کابینہ سے منظوری لی جائے گی۔ یوٹیوب سے $22 ملین کمانے والا 8 سالہ بچہ۔ فوربس میگزین کے تجزیے کے مطابق رائن ٹوائز ریویو کے رائن یوٹیوب کے ذریعے کمائی کرنے والوں میں سب سے آگے نکل گئے ہیں۔ رائن نے اس سال جون تک گزشتہ 12 ماہ میں $22 ملین کمائے، جو دوسرے نمبر پر آنے والے جیک پال سے $5 لاکھ زیادہ ہیں۔ ماحولیاتی تبدیلی، دنیا نازک موڑ پر پہنچ گئی ہے۔ پولینڈ میں ماحولیاتی تبدیلی کے بارے میں کانفرنس کے آغاز پر ماحولیاتی تپش کو روکنے کے لیے سرگرم 4 سرکردہ ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ زمین نازک موڑ پر پہنچ گئی ہے۔ ایک شاذ و نادر ہونے والے واقعے میں اقوام متحدہ کی زیر نگرانی ہونے والی کانفرنس میں 4 سابق صدور نے مؤثر فیصلہ سازی پر زور دیا ہے۔ 2015 میں ہونے والے پیرس معاہدے کے بعد سے پولینڈ میں ہونے والا یہ اجلاس سب سے اہم ہے۔ زینب کی زندگی بچانے کے لیے نایاب خون کی تلاش۔ ایک 2 سالہ پاکستانی نسرات امریکی بچی کی جان بچانے کے لیے خون کے ایک نایاب گروپ کی ضرورت ہے جس کے لیے دنیا بھر میں تلاش شروع کر دی گئی ہے۔ کینسر کے مرض میں مبتلا زینب مغل نامی اس بچی کو بڑی مقدار میں خون کی ضرورت ہے، اور اس کا خون کا گروپ دنیا کا نایاب ترین گروپ ہے جس کی وجہ سے اس کی تلاش میں مشکل پیش آ رہی ہے۔ کارکنوں نے اب تک 1000 سے زیادہ لوگوں کا گروپ ٹیسٹ کیا ہے، لیکن اب تک صرف 3 لوگ ایسے ملے ہیں جن کا یہی گروپ ہے۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ انہیں زینب کے علاج کے لیے 7 سے 10 عطیہ کنندگان کی ضرورت ہے۔ My daughter's life very much depends on the blood. So please donate the blood for my daughter. اور اب ملاحظہ ہوں کھیلوں کی خبریں۔ محمد حفیظ نے ٹیسٹ کرکٹ کو خیر باد کہہ دیا ہے۔ پاکستانی کرکٹ ٹیم کے اوپننگ بیٹسمین محمد حفیظ نے ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ 38 سالہ محمد حفیظ کا کہنا ہے کہ وہ محدود اوورز کی کرکٹ پر مکمل توجہ مرکوز کرنا چاہتے ہیں، اس لیے انہوں نے ٹیسٹ کرکٹ کو خیر باد کہنے کا فیصلہ کیا ہے اور اپنے اس فیصلے سے سلیکٹرز کو مطلع کر دیا ہے۔ اور اب ملاحظہ ہوں کمیونٹی کی لوکل خبریں۔ لانگ آئلینڈ میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلسے میں حضرت مفتی منیر احمد اخن کا خصوصی بیان۔
لانگ آئلینڈ کی حمزہ مسجد میں ہفتے کو سیرت النبی علیہ السلام کا جلسہ منعقد کیا گیا، جس میں حضرت مفتی منیر احمد اخن نے اپنے خصوصی خطاب سے لوگوں کے دلوں میں عشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اجاگر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بے مثال جمال، کمال اور نوال کو واضح کرتے ہوئے فرمایا کہ اس نعمت عظمیٰ کا شکر بجا لانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم بے پناہ محبت کریں اور ان کی سنتوں کو اپنائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو سنت پر اتباع کرنے پر اللہ محبت کرنے لگتے ہیں۔ ہمارے لیے آسان نسخہ، ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی، میری سنتوں کے مطابق عمل کرنا شروع کر دو تو یحببکم اللہ، اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لیں گے، اور یغفر لکم ذنوبکم، اور جب تم اللہ کے محبوب بن گئے تو گناہ خود ہی معاف کر دیں گے۔ واللہ غفور رحیم، اور اللہ کا تو کام ہی معاف کرنا ہے، وہ تو بخشنے والا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ میرے محبوب کی اداؤں پہ مر مٹنا سیکھو۔ میری اداؤں، محبوب کی اداؤں پہ مر مٹو گے تبھی تو لطف آئے گا۔ گزشتہ جمعۃ المبارک مفتی منیر احمد اخن نے اخن جامع مسجد میں پڑھایا۔ جمعۃ المبارک کے خطاب میں حضرت مفتی منیر احمد اخن نے فرمایا کہ دنیا و آخرت کی مسرتیں اور خوشیاں اور ہر قسم کا اطمینان اللہ کی محبت میں پنہا ہے۔ اللہ سے محبت کرنے والا شخص دن کی روشنیوں میں رزق اور رات کے اندھیروں میں رازق کو تلاش کرتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجارت میں اطمینان نہیں رکھا، ملازمت میں اطمینان نہیں رکھا، زراعت میں اطمینان نہیں رکھا، صنعت و حرفت میں اطمینان نہیں رکھا۔ یہ ساری کی ساری چیزیں، یہ انسانوں کی ضرورتیں ہیں، انسان کی ضرورتیں ہیں، انسان کی فضیلتیں نہیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دلوں کا اطمینان اور انسانوں کی ترقی اور دنیا کے اندر مسرت و خوشیاں اللہ نے ایک چیز میں رکھی ہے، اور وہ چیز اللہ کی محبت ہے۔ اللہ نے اپنی محبت میں سب کچھ رکھا ہے، اور اللہ کی محبت کا مطلب یہ ہے کہ مملوک اپنے مالک کو پہچانتا ہو، یہ مرزوق اپنے رازق کو یاد کرتا ہو، یہ مخلوق اپنے مالک کا پتہ ڈھونڈتی ہو، بس یہ ہے کہ دنوں کے اندر یہ قسم معاش کے لیے رزق کو تلاش کرتا پھرے، اور راتوں میں اپنے رازق کو تلاش کرے۔ یہ تھیں اب تک کی خبریں۔ پرویز محمود کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم۔